पंजाब में नया आईनी बहरान पैदा होने का खदशा है। गवर्नर पंजाब की हिदायत के बावजूद पंजाब असम्बली का इजलास ना हो सका। पार्टी ज़राए के मुताबिक एतमाद का वोट ना लेने पर वज़ीर आला चौधरी परवेज इलाही को डी नोटिफाई किए जाने का इम्कान है। वज़ीर आला को डी नोटिफाई करने का नोटिफिकेशन गुज़श्ता रोज जारी ना किया जा सका। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह की जानिब से वज़ीर आला को डी नोटिफाई का ऐलान किया गया था। मुस्लिम लीग नून का वज़ीर आला को डी नोटिफाई करने से कबल मजीद मुशावरत करने का फैसला। मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा आज सपहर दोबारा सर जोड़कर बैठेंगे। मुस्लिम लीग नून की जानिब से गवर्नर के स्पीकर की रूलिंग के खिलाफ लिखे गए खत पर भी मुशावरत होगी। पंजाब में नया आईनी बहरान पैदा होने का खदशा है। गवर्नर पंजाब की हिदायत के बावजूद पंजाब असम्बली का इजलास ना हो सका। पार्टी ज़राए के मुताबिक एतमाद का वोट न लेने पर वज़ीर आला चौधरी परवेज इलाही को डी नोटिफाई किए जाने का इम्कान है। वज़ीर आला को डी नोटिफाई करने का नोटिफिकेशन गुज़श्ता रोज जारी ना हो सका। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह की जानिब से वज़ीर आला को डी नोटिफाई करने का ऐलान किया गया था। मुस्लिम लीग नून का वज़ीर आला को डी नोटिफाई करने से कबल मजीद मुशावरत करने का फैसला। मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा आज सपहर दोबारा सर जोड़कर बैठेंगे। मुस्लिम लीग नून की जानिब से गवर्नर के स्पीकर की रूलिंग के खिलाफ लिखे गए खत पर भी मुशावरत की जाएगी। गवर्नर पंजाब की हिदायत के बावजूद पंजाब असम्बली का इजलास नहीं हो सका। पार्टी ज़राए के मुताबिक एतमाद का वोट ना लेने पर वज़ीर आला चौधरी परवेज इलाही को डी नोटिफाई किए जाने का इम्कान है। बात करेंगे, उमर असलम हमारे साथ मौजूद हैं। उमर, बताइए कि इस मुतालिक पंजाब में नया आईनी बहरान पैदा होने का खदशा है। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही को गवर्नर पंजाब मोहम्मद बलीगुर रहमान की जानिब से गुज़श्ता रोज़ 4 बजे एतमाद का वोट लेने का कहा गया। जानिब स्पीकर पंजाब असम्बली सरदार सिब्तैन गुज़श्ता रोज़ पंजाब असम्बली का आया। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह कह चुके हैं कि अगर वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही ने एतमाद का वोट नहीं लिया तो वो डी नोटिफाई हो जाएंगे। अब डी नोटिफाई होंगे या क्या उनके खिलाफ इकदाम करेंगे, इस हवाले से जो है वो मुस्लिम लीग नून की मशावरत का सिलसिला जारी है। गवर्नर पंजाब मोहम्मद बलीगुर रहमान की जानिब से गुज़श्ता रोज़ स्पीकर पंजाब असम्बली सिब्तैन खान को ख़त लिखा गया। उसमें कहा गया कि आपने आइन और कानून के खिलाफ जो है वो गवर्नर पंजाब ने जब इजलास को बुलाया है तो गुज़श्ता रोज़ जो है वो पंजाब असम्बली का इजलास होना चाहिए था, जिसमें वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही को एतमाद का वोट लेना चाहिए था। ताहम उन्होंने एतमाद का वोट नहीं लेना तो दूर की बात, इजलास भी नहीं हुआ। इस वक्त भी अगर बात करें तो मैं गवर्नर हाउस के बाहर मौजूद हूँ, जहाँ पर आप देख सकते हैं कि सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात हैं। यहाँ बैरियर्स भी लगाए गए हैं, पुलिस की भारी नफरी मौजूद है, जबकि अंदर रेंजर्स भी जो है वो मौजूद हैं। आज जो है वाज़ेह रहे कि इमरान खान ने जो है कॉल भी दी हुई है 5 बजे की कि कारकुनान गवर्नर हाउस के बाहर पहुंचे। तो इस वक्त अगर बात करें तो पंजाब में नया आईनी बहरान पैदा होने का खदशा है। मुस्लिम लीग नून की जानिब से वज़ीर आला पंजाब चौधरी पर क्या इकदाम उठाया जाएगा, इस हवाले से मशावरत का सिलसिला जारी। और ज़राए के मुताबिक आज दोपहर के बाद दोबारा जो है वो इस सिलसिले में मुस्लिम लीग नून के रहनुमा जो है वो मशावरत करेंगे। जी ठीक है उमर, आपका बहुत शुक्रिया। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी का कहना है कि अफगानिस्तान के मामले पर इत्तेफाक़ी राय पैदा करने की ज़रूरत है। इस हवाले से बात करेंगे, लेकिन अभी आपको बराह रास्त ये चलेंगे। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। पोजीशन है आर्टिकल 130 और उसकी क्लास 7 जो है उसके मुताबिक गवर्नर को आईनी तौर पे ये इख्तियार हासिल है कि वो चीफ मिनिस्टर को किसी वक्त भी वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के लिए कह सकता है। और साथ ही आइन में ये दर्ज है कि अगर चीफ मिनिस्टर जो है वो रिफ्रेन करे, यानी पहलू तही करे और वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ना ले, या वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेने में फेल हो जाए, तो उसकी पोजीशन जो है वो एज चीफ मिनिस्टर जो है वो बरकरार नहीं रहती। इसलिए गवर्नर के कल 4 बजे के अजलास, तलब करदा अजलास के ना होने या उसमें वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ना लेने की बुनियाद पे चौधरी परवेज़ इलाही साहब जो हैं वो आइनी तौर पे पंजाब के चीफ मिनिस्टर नहीं है। बाकी जो एक ऑर्डर जारी करना है गवर्नर ने, वो एक फॉर्मेलिटी है
اور میرا خیال ہے کہ اسے جتنی بھی جلد جاری ہو جائے وہ مناسب ہوگا، اور میرا خیال ہے کہ وہ آج جاری ہونا چاہیے۔ فارمیلٹی میں کیوں ڈیلے ہوتا رہا؟ سائنس رات جو ہے میڈیا لگا رہا۔ کچھ ایسی اطلاعات ہیں کہ پی ٹی آئی والے جو ہیں کارکن وہ ہنگامہ برپا کرنا چاہتے ہیں، تو صورتحال کو برقرار رکھنے کے لیے وہ جو ہنگامہ برپا کرنا چاہتے ہیں، پہلے انہوں نے پچھلے 6-7 ماہ جو ہے یہ کوششیں اسلام آباد کی طرف کی ہیں، تو آج اگر وہ یہاں پہ کریں گے تو اس کا پورا بندوبست ہے۔ کیا جو ہے اتنا ویٹ کیوں کیا گیا؟ سائیڈ رات اس ہیجان میں رہی؟ نہیں دیکھیں، اس میں کل جو ہے وہ گزر گیا اور چودھری پرویز الہی نے ووٹ آف کانفیڈنس نہیں دیا۔ اب اس کے بعد دیکھیں نیو چیف منسٹر کا الیکشن ہونا ہے، اس کا اسکیجول بھی گورنر صاحب کو ساتھ ہی دینا پڑے گا جو آئینی ریکوائرمنٹ ہے، تو اس لیے اگر یہ ٹائم لیا ہے گورنر صاحب نے تو اس میں میں نہیں سمجھتا کہ کوئی مذائقہ ہے۔ نوٹیفکیشن والی فارمیلٹی کب تک پوری ہو جائے گی، اور یہ جو سیاسی بحران جو شروع ہو گیا ہے ایک نیا، یہ کب تک ختم ہو جائے گا؟ کوئی سیاسی بحران نہیں ہے۔ ایک آدمی جو خود اعلان کر رہا تھا کہ میری پارلیمانی پارٹی کے یا ہمارے 99% لوگ جو ہیں وہ اسمبلیاں توڑنے کے حق میں نہیں ہے، لیکن میں جو ہے وہ 1 مہینہ پہلے ہی اسمبلی سائن کر کے دے آیا ہوں، تو ایسی صورت میں گورنر کا یہ فرض ہے کہ ایسے چیف منسٹر سے وہ یہ کہے کہ آپ اگر اسمبلی توڑنا چاہتے ہیں تو آپ اس سے پہلے جو ہے وہ اعتماد دیکھیں، جیسے ہی گورنر کا اپنا آرڈر ایشو کرے گا اس پر نوٹیفیکیشن ہوگا، اس پر عمل درآمد ہوگا، اور یہ آئین کا تقاضا ہے۔ اگر آئینی تقاضے کو ریزسٹ کیا جائے گا اور اس کے اوپر عمل درآمد کو روکا جائے گا تو پھر گورنر جو ہیں وہ فیڈرل گورنمنٹ کو لکھ سکتے ہیں، اور ان کے تحریر کرنے پہ فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ کیبنٹ کی منظوری سے ایڈوائز بھیج سکتی ہے پریزیڈنٹ کو، اور پریزیڈنٹ از باؤنڈ ٹو ایکٹ آن دی ایڈوائز آف دی پرائم منسٹر، اور گورنر رول لگ سکتا ہے، یا دوسری صورت میں جو ہے وہ پارلیمنٹ جو ہے وہ ریزولوشن کر سکتی ہے، تو پھر فورتھ وتھ جو ہے گورنر رول 2 ماہ کے لیے جو ہے وہ آ جائے گا، اور 2 ماہ کے بعد اگر اسے دوبارہ ریزولوشن کیا جاتا ہے تو پھر وہ 6 ماہ تک ایکسٹینڈ ہو سکتا ہے۔ صاحب بتائیں کہ نام کون سے آپ نے کہا ہے کہ وزیر لگ سکتا ہے، وہ انہوں نے اب تک کے جو اقدامات کیے ہیں اس پہ آپ کیا کہتے ہیں؟ یہ بالکل بے تکی اور آوارہ بات ہے۔ گورنر کے خلاف گورنر کو آئین جب ایک اختیار دیتا ہے اور گورنر اس کے مطابق جب ایکٹ کرتا ہے تو پھر آرٹیکل 6 کا یا کسی قانون یا آئین کے وائلیشن کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ یہ بتائیں گے کہ نام کون کون سے آ رہے ہیں نئے وزیر اعلیٰ پنجاب کے لیے، نام کون کون سے ہیں؟ نہیں، ابھی اس بارے میں پی ایم ایل این نے جو ہے وہ کوئی غور نہیں کیا، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ حمزہ شہباز صاحب ہمارے پارلیمانی لیڈر بھی ہیں، اور وہ جو ہے وہ قائد حزب اختلاف بھی ہیں، انہوں نے پارلیمانی پارٹی کو بہت اچھے طریقے سے مینج کیا ہے، رکھا ہے، تو میرا خیال ہے کہ ہمارے امیدوار وہی ہوں گے، یا اس بارے میں لیڈرشپ جو بھی فیصلہ رانا صاحب پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے جو خط لکھا گیا ہے صدر کو، اس کی آئینی اور قانونی حیثیت کیا ہے؟ اب کیا سمجھتے ہیں کہ وہ کیا گورنر کو جو ہے وہ اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے؟ جو پریزیڈنٹ ہے ہی ہیز ٹو ایکٹ آن دی ایڈوائز آف دی پرائم منسٹر۔ پریزیڈنٹ جو ہے وہ اپنے جو ہے نا وہ ماتھے پہ بیٹھی مکھی نہیں اڑا سکتا جب تک کہ اس کو پرائم منسٹر کی ایڈوائز نہ ہو۔ گورنر کو ہٹانا تو بہت دور کی بات ہے۔ وزیر اعلیٰ کا انتخاب کب تک متوقع ہے؟ جو سیاسی دیکھیں یہ اسکیجول جو ہے وہ گورنر صاحب کو ساتھ ہی دینا ہوگا، اور میرا خیال ہے کہ شاید اسی میں جو ہے وہ ٹائم جو ہے رانا صاحب کل کا پنجاب اسمبلی کا اجلاس، اس کی کیا قانونی حیثیت جو ہے اس کو آپ دیکھتے ہیں؟ کل اجلاس اعتماد کا ووٹ بھیج سکتے ہیں، آپ اس کو قبول کریں گے؟ کیبنٹ کے اجلاس کی تو خیر کوئی حیثیت نہیں ہوگی، کیونکہ وہ اعتماد کا ووٹ لینے میں ناکام رہے ہیں۔ باقی اسمبلی تو برقرار ہے، اسمبلی کا اجلاس تو ہو سکتا ہے، لیکن لیگلی اور رولز کے مطابق اسمبلی کا اجلاس جو ہے
اب جب بھی ہوگا وہ سب سے پہلا بزنس جو ہے وہ چیف منسٹر کا انتخاب ہے۔ آپ مچولی کا رانا صاحب بھی بتائیں، رانا صاحب کل اسمبلیاں توڑو، کل الیکشن کراتے ہیں، جی انہوں نے اعلان کیا اسمبلیاں توڑنے کا، آپ اسمبلیاں بچانے میں لگ گئے ہیں۔ نہیں تو وہ اسمبلیاں توڑنے کا کب انہوں نے اعلان کیا؟ 23 تاریخ تو دی ہوئی انہوں نے۔ ہاں تو 23 نہیں تو تاریخیں دینے کی کیا ضرورت ہے؟ اگر انہوں نے توڑنی تھی یار ہیلو اگر انہوں نے کراس چیک نہ توڑنی کریں تھی یار آپ۔ تو وہ 17 تاریخ کو جب وہ بیٹھے تھے، دونوں چیف منسٹر بیٹھے تھے، تو ان چیف منسٹر سے سائن کرواتے اور بھیج دیتے۔ اب بات یہ ہے کہ جب وہ بار بار جو ہے وہ ایک ضد پہ، انا پہ مبنی جو ہے وہ اعلان کریں کہ میں صرف اپنی انا کے لیے، اپنی ضد کے لیے اسمبلیاں توڑنا چاہتا ہوں، تو پھر جو ہماری پوزیشن ہے، کل کو ہمارے اوپر بھی یہ سوال اٹھ سکتا ہے کہ جب ایک آدمی جو ہے وہ غیر آئینی، غیر قانونی اقدام، غیر جمہوری اقدام جو ہے وہ اٹھانے کے لیے بار بار اعلان کر رہا تھا، تو آپ نے اس بارے میں پھر آپ نے کیوں نہیں روکا؟ آپ نے اس کے اوپر ایکٹ کیوں نہیں کیا؟ تو معاملہ یہ ہے کہ اگر یہ توڑ نہیں چاہتا تو 17 تاریخ کو جو ہے وہ توڑ سکتا تھا۔ اگر چیف منسٹر اگر اسمبلی توڑ دیتا، ڈیزالو کرنے کے لیے چیف منسٹر پرویز الہی اگر بھیجتی ہیں اسمبلی تو اس کی کیا حیثیت ہوگی؟ ردی کی ٹوکری ہوگی یا اس کو انٹرٹین کریں گے؟ نہیں، جو چودھری پرویز الہی ہیں وہ اب گورنر اگر انہیں کہے بھی، یا گورنر انہیں یہ کہے کہ وہ ڈے ٹو ڈے معاملات کو دیکھیں، تو اس ووٹ آف کانفیڈنس لینے میں ناکامی کے بعد چودھری پرویز الہی اب ایڈوائز اسمبلی توڑنے کے لیے نہیں دے سکتے۔ یہ رولز اور قانون ان کو الاؤ ہی نہیں کرتا۔ رانا صاحب پی ڈی ایم سے مشاورت مکمل ہوگی اس سلسلے میں؟ جی اس سلسلے میں جو ہے وہ کنسنسس ہے کہ اگر ووٹ آف کانفیڈنس جو ہے چودھری پرویز الہی صاحب نہیں لیتے تو جو آئینی تقاضا ہے اس کے مطابق کب تک کریں گے رانا صاحب؟ یہ بتائیں کہ کب تک کریں گے یہ آگ مچولی کا جو کھیل ہے یہ کب تک جاری رہے گا؟ میں نے آئینی پوزیشن جو ہے وہ آپ کو بتائی ہے اور میری توقع ہے کہ یہ آج ہونا چاہیے۔ باقی میری یہ پوزیشن نہیں ہے کہ میں گورنر کو ڈائریکشن دوں۔ سر کیا گورنر، کیا وزیر اعلیٰ جو ہیں وہ اجلاس سے پہلے ڈی نوٹیفائی کر دیا جائے گا گورنر صاحب کو؟ ہونا چاہیے۔ رانا صاحب آپ نے سوال کیا بتایا، عمران خان صاحب کے خلاف بہت کیسز بن رہے ہیں، اطلاعات کی جائے آئندہ آنے والے دنوں میں کیا سچویشن بنتی دکھائی دے رہی ہے؟ کوئی الیکشن سے فرار نہیں ہے، ہم نے بالکل الیکشن کی تیاری جو ہے وہ شروع کر رکھی ہے اور میاں نواز شریف صاحب کی واپسی کا بھی جو ہے وہ ہم نے ان کے استقبال کی بھی تیاری شروع کر رکھی ہے۔ اب یہ تو پھر معاملہ یہ ہے کہ یہ ہم تو سمجھتے تھے کہ 17 کو یہ توڑ دے گا، لیکن 17 کو پھر اس نے آگے ڈیٹ دے دی، تو یہ اس وجہ سے جو ہے وہ معاملہ پھر اس طرف جو ہے وہ بڑا ہے۔ سر ویڈیو بھی آ رہی ہے کوئی؟ اچھا آپ نے ایک ویڈیو کا ذکر کیا تھا، وہ ویڈیو اصلی ہے یا نقلی ہے؟ یہ ساری اصلی ہیں اور یہ پی ٹی آئی والے بھی جب آپس میں بیٹھتے ہیں تو یہ ہنسی مذاق میں یہ بات تسلیم کرتے ہیں کہ یہ ساری اصلی ہیں، تو وہ اصلی ہیں۔ اگر یہ چاہیں تو ان کا فورنزک جو ہے وہ کروا دیتے ہیں، ویڈیو کا بھی اور جو ویڈیو ہے وہ بھی، جو آڈیو میں وہ کہہ رہا ہے ویڈیو میں وہ کر رہا ہے۔ سر یہ بتائیے نواز شریف صاحب کب پاکستان آ رہے ہیں؟ کیونکہ مسلم لیگ نون کی جو پوزیشن ہے پنجاب سمیت پورے پاکستان میں وہ اس حد تک پاپولیرٹی کی پوزیشن نہیں ہے، تو کیا نواز شریف صاحب کا آنے کا کوئی پلان ہے یا صرف جو نون لیگ کے رہنما تاریخیں دیتے رہتے ہیں؟ جی یہ تاریخیں دینے والا معاملہ جو ہے یہ میں تو اس کو مناسب نہیں سمجھتا۔ وہ ہمارے قائد ہیں، ہمارے لیڈر ہیں، جب بھی انہوں نے آنا ہوا تاریخ وہ خود دیں گے کہ میں فلاں تاریخ کو جو ہے وہ آ رہا ہوں، اور پارٹی کی جو ریکویسٹ ہے کہ وہ الیکشن سے پہلے تشریف لائیں اس کو انہوں نے جو ہے وہ ایکسیپٹ کیا ہوا ہے۔ اور الیکشن جو ہیں اگر تو یہ صوبائی اسمبلیاں ٹوٹ جاتی تو پھر تو 90 دن میں ہوتے، اب ہو سکتا ہے کہ یہ اگر اسمبلیاں نہیں ٹوٹتی تو پھر الیکشن جو ہے وہ جنرل الیکشن اکتوبر میں ہو، تو اس سے پہلے بھی نواز شریف صاحب تشریف لائیں۔ بہت شکریہ جی میں ایکسپیکٹڈ ٹائم میری رائے میں تو جو ہے وہ آج ہونا چاہیے، لیکن میں گورنر صاحب کو ڈائریکشن نہیں دے سکتا۔ تھینک یو، بہت شکریہ۔ وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے، جس میں انہوں نے کہا کہ پرویز الہی آئینی طور پر وزیر اعلیٰ پنجاب نہیں ہے، انہوں نے کوئی غلط کام کیا تو پورا انتظام کر رکھا ہے۔
वज़ीर आज़म के साहबजादे सुलेमान शहबाज का लाहौर की अदालतों में पेश होने का फैसला। सुलेमान शहबाज का जमानत के लिए कल एहतसाब अदालत पेश होने का इम्कान है। सुलेमान शहबाज स्पेशल कोर्ट सेंट्रल के सामने भी खुद को सरेंडर करेंगे। एहतसाब अदालत में नैब ने सुलेमान शहबाज और दीगर अहल खाना के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग का रेफरेंस दायर कर रखा है। वज़ीर आज़म के साहबजादे सुलेमान शहबाज का लाहौर की अदालतों में पेश होने का फैसला। सुलेमान शहबाज का जमानत के लिए कल एहतसाब अदालत पेश होने का इम्कान है। सुलेमान शहबाज स्पेशल कोर्ट सेंट्रल के सामने भी खुद को सरेंडर करेंगे। एहतसाब अदालत में नैब ने सुलेमान शहबाज और दीगर अहल खाना के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग का रेफरेंस दायर कर रखा है। वज़ीर आज़म के साहबजादे ने लाहौर की अदालतों में पेश होने का फैसला किया है। बात करेंगे जमालुद्दीन जमाली हमारे साथ मौजूद हैं। जमाल, बताइएगा इस मुतालिक। जी बिल्कुल, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के साहबजादे सलमान शहबाज जो है लाहौर की अदालतों में सरेंडर करेंगे। अपने आप को पेश करते हुए पूरी जमानत की दरख्वास्त दायर करेंगे। एहतसाब अदालत और जैफरी की अदालत है स्पेशल सेंट्रल कोर्ट, उन दोनों अदालतों के अंदर वो पेश होंगे। दोनों अदालतों में मनी लॉन्ड्रिंग और असाफाजात के मुकदमात हैं और एहतसाब अदालत के अंदर जो उनके खिलाफ और दीगर जो है उनके खिलाफ जो रेफरेंस है मनी लॉन्ड्रिंग का और असाफाजात का, उसमें वो जमानत की दरख्वास्त दायर करेंगे। जबकि जो FIA ने चलान जमा कराया हुआ है उसमें स्पेशल सेंट्रल कोर्ट के अंदर, इन दोनों अदालतों के अंदर वो इश्तिहारी रहे बैरून मुल्क होने के बाद। और अब क्योंकि इस्लामाबाद से पूरी उनको प्रोटेक्टिव बेल मिली हुई है और वो अब ख़त्म होने वाली है, इसलिए वो कल इम्कान है कि वो जमानत की दरख्वास्त जो है दायर करेंगे और उसको पेश करते हुए अबूरी जमानत हासिल करेंगे। जी ठीक है जमाल, बहुत शुक्रिया आपका।